वेलकम करता हूँ आपको अपने चैनल आराम एसएम के अंदर। और आज हम बात करने जा रहे हैं एक्वा प्रोटोकॉल के बारे में। जिन दोस्तों ने इसकी माइनिंग की है और अभी उन्होंने क्लेम नहीं किया, तो क्लेम करने का जो तरीका है वो डिटेल के अंदर देखेंगे कि इसका जो NFT मिंट पास है वो किस तरह से लेना है। सेकेंडली, जब आप यहाँ पर एक्वा प्रोटोकॉल देखते हैं तो यहाँ पर आपको डेडलाइन भी नज़र आ रही है, यानी कि 14 जुलाई। तो इससे पहले पहले आपने ये सब करना है, वरना आपको जो आपका एयर ड्रॉप है वो नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको एक और प्रोजेक्ट है नोमिस, इसको आपको ज्वाइन करना पड़ेगा। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। यहाँ पर आने के बाद आपने यहाँ पर एक तो अपनी जो फार्मिंग है वो स्टार्ट कर लेनी है और सेंटर पे यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करना है तो आपका जो है स्कोर टोन का वो कैलकुलेट हो जाएगा कि आपका स्कोर जो है वो कितना है। यहाँ पर देख रहे हैं कि मेरा जो स्कोर है वो 13 है, ये 0 था। ये मैंने कैसे किया है मैं आपको सारा स्टेप बाय स्टेप डिटेल से बताऊंगा। अभी यहाँ पर ये देखें, मेरे पास ऑप्शन आ रहा है कि अपडेट स्कोर, इसके लिए आपकी फ़ीस लगनी है। तो तकरीबन आप जहन में $2 से $3 जो है ना वो रखें कि $3 जो है ना वो आपकी इन्वेस्टमेंट है और उसके साथ आपका ये क्लेम हो जाएगा। अब करना क्या है, आपने सबसे पहले आपने जाना है बाइनांस के अंदर। बाइनांस में जाने के बाद यहाँ पर आपने P2P के अंदर से ऑलमोस्ट 1000 रुपये के USDT जो है वो परचेज़ कर लेने हैं। आपको पहले भी आइडिया होगा कि जो P2P ट्रेड है वो किस तरह से की जाती है। अब यहाँ पर P2P के ज़रिए परचेज़ कर लें आप, इट्स वेल एंड गुड। लेकिन अगर आप OKX के साथ परचेज़ कर लें तो वो भी मुनासिब रहेगा। OKX की जो P2P है उससे आप पहले USDT परचेज़ कर लें। USDT परचेज़ करके वहाँ से भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पर परचेज़ करने के लिए फंडिंग में आए, P2P के ऊपर क्लिक करें और यहाँ से बाई ऑर्डर लगाएं, और बाई ऑर्डर लगा के 1000 रुपये के जो है वो आपने पहले बाई कर लेने हैं। यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये फ़िल्टर है, इसके ऊपर क्लिक करें। यहाँ पर आपने अपना अमाउंट लिख देना है और कन्फर्म के ऊपर क्लिक करें। अब यहाँ पर आपको 1000 वाले ऑर्डर मिल जाएंगे। USDT परचेज़ करने के बाद आपने फंडिंग में से ट्रांसफ़र के ऊपर क्लिक करना है, USDT को मैक्स करना है और इसको यहाँ पर अभी ये PP कॉइन है, इसको आपने USDT सेलेक्ट कर लेना है और इस तरह से आपके स्पॉट वॉलेट के अंदर आ जाएंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, अगर आप USDT ट्रांसफ़र करते हैं तो आपकी फ़ीस ज़्यादा लगेगी, तो इसके लिए आपने ट्रेड के ऊपर आना है। ट्रेड के ऊपर आने के बाद आपने TRX बाई कर लेने हैं। आपके पास बैलेंस यहाँ पर शो हो जाएगा, यहाँ से इस लाइन को आपने आगे कर देना है। जितनी भी आपकी अमाउंट आप लेना चाह रहे हैं, बाई के ऊपर क्लिक करें तो आपके पास TRX आ जाएंगे। अब TRX को आपने क्या करना है, विड्रा करने के लिए आपने TRX यहाँ पर सिलेक्ट करना है, सेंड वाया क्रिप्टो नेटवर्क करें। जहाँ पर आपने अपना OKX का जो एड्रेस है वो देना है। OKX ओपन करते हैं। OKX इस प्रोसीजर के लिए आपको एक एक्सचेंज यूज़ कर ले आपकी मर्ज़ी, दो करें आपकी मर्ज़ी, बेस्ट ये है। वैसे आप OKX का जो है P2P वहाँ से ही आप अपना USDT जो है वो बाई कर लें। तो यहाँ पर हमने आप, क्योंकि मैंने उस मेथड से की है तो मैं आपको वो बताता हूँ। यहाँ पर आपने डिपॉजिट के ऊपर क्लिक करना है, जी आपको टॉप डिपॉजिट नज़र आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक कर दें और यहाँ पर डिपॉजिट क्रिप्टो है और यहाँ से आपने अपना TRX जो है उसका एड्रेस उठा लेना है। यहाँ से TRX सेलेक्ट कर लेना है, TRX सेलेक्ट करें, आपका एड्रेस यहाँ पर शो हो जाएगा, फीस जो है वो आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगी। ये TRC जो है ना, TRX TRC20, इसको सेलेक्ट कर लेना है। एड्रेस कॉपी करके वापस बाइनांस में जाना है, जहाँ पर एड्रेस पेस्ट करना है। नेटवर्क यहाँ से भी आपने TRC20 जो है वो चूज़ करना है, ट्रॉन का ये वाला। तो उसके बाद यहाँ से मैक्स करेंगे, 2 मिनट के अंदर आपकी जो ट्रांजैक्शन है आपको अपने OKX वॉलेट के अंदर रिसीव हो जाएगी। अब यहाँ से नेक्स्ट आपने क्या करना है, ट्रेड पे आना है। ट्रेड के ऊपर आने के बाद आपके पास यहाँ पर शो हो रहे होंगे TRX, अगर शो नहीं हो रहे एजेट पे जाएं और यहाँ पर आपने क्या करना है, यहाँ पर नीचे शो हो रहे होंगे, ठीक है, इनके ऊपर क्लिक कर दें और आपके पास यहाँ पर ट्रांसफ़र का ऑप्शन आ जाएगा कि आप इनको ट्रांसफ़र करना चाह रहे हैं या किस तरह से फंडिंग में है, तो आपने उसको कर लेना है। स्पॉट के अंदर ये ऊपर ट्रांसफ़र का ऑप्शन है, इसको ट्रांसफ़र के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये देखें फंडिंग टू ट्रेडिंग, यहाँ पर मैक्स करके अपने TRX आपने स्पॉट के, सॉरी ट्रेडिंग के अंदर जो है वो ट्रांसफ़र कर लेने हैं। अब यहाँ पर आना है, इधर आने के बाद आपने सेल के ऊपर क्लिक करना है और जितने TRX आपके पास शो होंगे
آپ نے اس طرح سے کرنا ہے اور سیل کر دینا ہے. اس کے بعد آپ نے ٹون بائی کر لینا ہے, یہاں پر سرچ کر لینا ہے ٹون, ٹون کو آپ نے کر لینا ہے بائی. جتنا بھی آپ کے پاس انویسٹمنٹ ہے, $2 ہے, $3 ہے, بائی کر لیا. بائی کرنے کے بعد اب آپ نے ان کو ٹرانسفر کرنا ہے, آپ نے وڈرا کے اوپر کلک کرنا ہے. وڈرا کے اوپر کلک کرنے کے بعد یہاں پر وڈرا کرپٹو کرنا ہے, جہاں سے آپ نے ٹون سلیکٹ کر لینا ہے. یہاں پر نیچے بھی شو ہو رہا ہے, اس کو آپ کلک کریں گے, آن چین سلیکٹ کریں. آن چین سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے یہاں پر ایڈریس دینا ہے ٹون کیپر کا. یہ میرے پاس ٹون کیپر ہے, اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ نے اس کو انسٹال کر لینا ہے. آپ اس کے لیے ٹیلی گرام والیٹ جو ہے وہ بھی یوز کر سکتے ہیں, کیونکہ ملٹیپل آپشن موجود ہیں. تو میں آپ کو وہ میتھڈ بتا رہا ہوں جس کے ساتھ میں نے خود کیا ہے. اب یہاں ریسیو کے اوپر کلک کرنا ہے. ریسیو کے اوپر کلک کرنے کے بعد یہ ایڈریس آپ نے یہاں سے کاپی کر لینا ہے. کاپی کرنے کے بعد واپس آنا ہے یہاں پہ ٹون ایڈریس, یہاں پر آپ نے پیسٹ کر دینا ہے. میں ابھی آپ کو ٹرانزیکشن کر کے بھی بتا دیتا ہوں. یہاں پر آپ نے ٹون سلیکٹ کر لینا ہے. یہاں پر جب آپ ڈپوزٹ کرتے ہیں نا ٹون کے اندر, تو آپ نے کمنٹ نہیں یہاں پر پیسٹ کرنا ہوتا, لیکن جب ٹون سے آپ واپس اوکے ایکس کے اندر ٹرانسفر کریں گے تو آپ کو یہ والا کمنٹ یہاں پر شو ہو رہا ہوگا, تو وہ آپ نے لازمی وہاں پہ پیسٹ کرنا ہے, نہیں تو آپ کی ٹرانزیکشن جو ہے وہ ضائع ہو جائے گی. اب میرے پاس جو ہے یہ 0.90 ہے, تو میں آپ کو 0.15 جو ہے یہ ادھر سینڈ کر کے بتا دیتا ہوں. یہ میں نے کر دیا, ایڈریس میں یہاں سے کراس ویریفائی کر لیتا ہوں. ایڈریس کا اینڈ اور جو سٹارٹ ہے وہ چیک کر لیتے ہیں. یہ ایڈریس کے اینڈ پہ ڈی وائی جی پی ہے, یہاں پر بھی ڈی وائی جی پی ہے. فائر ہے جس کے اندر یہ فائر 310G, یہ ہمارا ایڈریس بالکل ایکوریٹ ہے. اس کو ہم نے کر دینا ہے سبمٹ. اب میں یہاں پر سبمٹ کرتا ہوں, وہ مجھ سے بایو میٹرک مانگیں گے, ساتھ میں ای میل ویریفیکیشن, اور جو فون کے اوپر کوڈ ہے وہ آپ کو یہاں پر پیسٹ کرنا ہوگا. تو یہاں پر میں سینڈ کے اوپر کلک کرتا ہوں. اب مجھے ایک ای میل چلی جی, ای میل مجھے ریسیو ہوئی ہے, کوڈ میں نے لگا دیا ہے. یہاں پر کوڈ کے اوپر آپ نے سینڈ کوڈ کے اوپر کلک کرنا ہے. آپ کو ایک ٹیکسٹ جو ہے وہ ریسیو ہوگا, اس کے اندر کوڈ ہوگا, وہ آپ نے یہاں پر پیسٹ کر دینا ہے. دونوں کوڈ لگا دیے, اب ہم نے کنفرم کے اوپر کلک کر دینا ہے. یوز پاس کی بھی آپشن ہے کہ آپ ہمیں بایو میٹرک کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. ای میل جو ہے وہ ہمارے پاس صحیح نہیں لگی, میں یوز پاس کی یوز کر لیتا ہوں. بایو میٹرک کے ساتھ ہماری ٹرانزیکشن جو ہے وہ بھی سکسیزفل ہو جائے گی. یہاں پر دیکھیں ریکویسٹ جو ہے وہ سبمیٹڈ ہے. 0.14 ٹون جو ہے وہ میں نے وہاں پر ٹرانزیکشن کی ہے, کیونکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے ٹرانزیکشنز کرنی ہیں. اگر آپ ٹرانزیکشنز نہیں کرتے تو آپ کا جو سکور ہے وہ اپ نہیں ہوگا. یہاں پر ویو ڈیٹیل ہے, اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو یہاں پر ہمیں پینڈنگ یہ شو کر رہا ہے. تو ایسے ہی یہ مکمل ہوتا ہے, تو اس کے بعد وہاں پر جا کر ہم دیکھیں گے کہ ہمارے پاس کتنے ٹون ریسیو ہوئے ہیں. ٹرانزیکشن ہماری مکمل ہو چکی ہے, اب ہم یہاں سے واپس آتے ہیں تو ٹون کیپر کے اندر ہمارے پاس ایک USDT جو ہے وہ ریسیو ہو چکا ہے. تو دو ٹرانزیکشنز جو ہیں نا وہ آپ نے منیمم کرنی ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے, کیونکہ فیس بہت نامینل لگتی ہے, پہلے جو ہے نا 0.50 سینٹ آپ سینڈ کر لیں, پھر اس طرح سے کر لیں, تو آپ کا جو ہے دو تین ٹرانزیکشن جو ہیں وہ ہو جائیں گی, آپ کا سکور جو ہے وہ اچھا ہو جائے گا. اب ہمارے پاس اماؤنٹ آ چکی ہے ٹون کیپر کے اندر. اب ہم جائیں گے واپس ٹیلی گرام کے اوپر. ٹیلی گرام پہ جا کے اب چونکہ میں آلریڈی منٹ کر چکا ہوں, تو جب آپ کے پاس یہ آپشن شو ہو جاتا ہے کہ اپ ڈیٹ سکور, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے NFT منٹ پاس جو ہے وہ آپ اس کے لیے ایلیجیبل ہو چکے ہیں. ابھی یہاں پر یہ میں سینٹر کے اوپر کلک کرتا ہوں, کنیکٹ والیٹ آ رہا ہے, کیلکولیٹ ٹون سکور ہے, تو کیلکولیٹ کر لیتے ہیں ہم, کیونکہ ابھی میں نے دوبارہ سے ٹرانزیکشن کی ہے. اب یہاں پر یہ دیکھیں اپ ڈیٹ سکور ہے. اگر میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں تو اس کے اوپر میری جو ہے وہ فیس لگنی ہے, وہ نیچے ساتھ میں مینشن ہو جائے گی کہ آپ نے جب اپنا سکور اپ ڈیٹ کرنا ہے. یہاں پر یہ دیکھیں ریسیو اور نیٹ ورک فیس جو ہے وہ آپ کی اتنی لگنی ہے, اور کال کانٹریکٹ جو ہے یعنی کہ 0.12 ٹون جو ہے وہ اس میں سے ڈیڈکٹ ہو جائیں گے, تب جا کے آپ کا جو سکور ہے وہ اپ ڈیٹ ہوگا, جو کہ آلموسٹ 42 سینٹ بن رہے ہیں. اب اس سلائیڈ کو میں اگر یہاں سے ایسے کرتا ہوں تو میری جو ٹرانزیکشن ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی, اور جو نیو سکور ہے وہ میرا اپ ڈیٹ ہو جائے گا. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہو چینل کو سبسکرائب کریں, کیونکہ فری ارننگ کی ویڈیو اسی چینل پر آپ کو دیکھنے کو ملے گی سیکنڈ دے.
میرا جو ٹیلیگرام چینل ہے اس کو جوائن کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ اس کے اوپر میں آپ کو ڈیلی بیس پہ اپڈیٹ دیتا رہتا ہوں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو بھی نیو ایئر ڈراپس آتے ہیں وہ میم فائی کا ہے، ڈاگز کا آیا ہے، اس کے علاوہ جتنے بھی ایئر ڈراپس آتے ہیں اچھے والے وہ سارے میں یہاں پہ شیئر کرتا ہوں۔ ہیمسٹر کو بیٹھ کے کب ڈیلی بیس پہ شیئر کی جاتی ہے، تو آپ نے اس ٹیلی گرام چینل کو لازمی جوائن کرنا ہے۔ تھینک یو۔